गांव की आंख से बस्ती की नज़र से देखा, गांव की आंख से बस्ती की नज़र से देखा, एक ही रंग है दुनिया का जिधर से देखा। गांव में पैदा हुए, वहीं पले बढ़े, गांव को, गांव के लोगों को, वहाँ की तहज़ीब को, वहाँ के कदीम रस्म व रवाज को बहुत करीब से देखा। फिर जब इब्तिदाई तालीम ख़त्म हुई तो आला तालीम के लिए मुख्तलिफ़ शहरों और कस्बात का सफ़र किया। इस तरह से शहरों को, वहाँ के लोगों को और वहाँ की तहज़ीब व सक़ाफ़त को बहुत करीब से देखने का मौका मिला। काफ़ी दिनों से ये ख़्याल था कि शहर और गांव की ज़िंदगी के हवाले से अपने तजर्बात व मुशाहदात आपको बताएं, आपसे शेयर करें। फिर क्या था, वो तमाम बातें जो मेरे ज़हन व ख़्याल में थी मैंने लिखी और आपके सामने हाज़िर हो गया, इस उम्मीद के साथ कि शायद मेरी इन बातों से गांव वालों को जो ये लगता है कि शहर की ज़िंदगी बहुत ही आरामदेह है, वहाँ के लोग बहुत ऐश में हैं, मज़े में हैं और वहाँ किसी तरीके की कोई परेशानी नहीं है, या शहर वालों को जो ये लगता है कि गांव की ज़िंदगी बहुत ही पुरसुकून है, वहाँ पे कोई मसला नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये सोच बदले और जो शख्स जहाँ है वहीं रह कर अल्लाह का शुक्र अदा करे कि शायद वो जहाँ है वही जगह उसके लिए ज़्यादा बेहतर है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम सब जानते हैं कि गांव और शहर की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। आज के जदीद दौर के अंदर भी गांव और शहर की ज़िंदगी में ये फ़र्क मौजूद है। शहर के अंदर इंसानों को तमाम सहूलियात मुयस्सर होती हैं, एक आरामदेह ज़िंदगी होती है। शहर की ज़िंदगी के अंदर तेज़ी और बर्क़ रफ्तारी होती है, जबकि देहात की ज़िंदगी इंतहाई सादा और ऐश व इशरत से तकरीबन खाली होती है। आम तौर से जब गांव का नाम लिया जाता है तो एक सीधी सादी और मेहनत तलब ज़िंदगी का तसव्वुर जहन में उभरता है, जहां छल कपट, धोखाधड़ी, झूठ और मक्र व फ़रेब से पाक समाज आबाद हो, जहां सच्चाई और ईमानदारी का बोलबाला हो, जहां लोग एक दूसरे के काम आते हों, जहां वक्त ज़रूरत लोग एक दूसरे की दस्तगीरी और मदद करते हों, जहां फ़ज़ाई आलूदगी से महफूज एक पाक व साफ़ आब व हवा मुयस्सर हो, जहां खेतों के अंदर ताज़ी सब्ज़ियाँ और घरों में ताज़ा व खालिस दूध दस्तयाब हो, शाम होते ही चौपाल लगती हो, जहां गांव भर के मसाइल पर चर्चा होती हो, देर रात तक ये सिलसिला चलता रहता हो, खेत खलियान और आम के बागों के अंदर बच्चे मुख्तलिफ़ तरह के खेल मिलजुल कर खेलते हों, सावन भादों के अंदर पेड़ों पे झूले पड़ जाते हों, हर तरफ परिंदों के घोंसले और चिड़ियों की चहचहाहट हो। इब्न इंशा जो एक उर्दू के मशहूर शायर हैं, उनकी एक नज़्म के अंदर गांव और शहर की ज़िंदगी के अंदर मौजूद फ़र्क को कुछ इस तरह से बयान किया गया है कि यहाँ उलझे उलझे रूप बहुत, पर असली कम बहरूप बहुत, उस पेड़ के नीचे क्या रुकना जहाँ साया कम हो धूप बहुत, चल इंशा अपने गांव में बैठेंगे सुख की छाँव में, क्यों तेरी आँख सवाली है, यहाँ हर एक बात निराली है, इस देश बसेरा मत करना, यहाँ मुफलिस होना गाली है, चल इंशा अपने गांव में बैठेंगे सुख की छाँव में, जहाँ सच्चे रिश्ते यारों के, जहाँ वादे पक्के प्यारों के, चल इंशा अपने गांव में बैठेंगे सुख की छाँव में। किसी ने गांव के बाहमी मदद और आपसी सहायता के जज्बे को सराहते हुए कहा है कि आज भी गांव के इन कच्चे मकानों वाले, आज भी गांव में कुछ कच्चे मकानों वाले घर में हमसाए के फाका नहीं होने देते। और अगर गांव वालों की मेहनत और लगन की बात की जाए तो बकौल मौलाना हाली, वो थकते हैं और चैन पाती है दुनिया, वो थकते हैं और चैन पाती है दुनिया, कमाते हैं वो और खाती है दुनिया। गांव की यही वो तस्वीर और खाका है जिसे हमने अपने बचपन में देखा था, और इसी तरह की ढेर सारी बातें गांव के ताल्लुक़ से किताबों में भरी पड़ी हैं। ग़रज़ है कि गांव का मतलब एक जन्नतनुमा माहौल का तसव्वुर था, जहां अमन हो, सुकून हो, अपनाइयत हो, मिल्लतदारी हो, लोग बिला तफरीक़ मज़हब एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होते हों और एक दूसरे की दिलजोई करते हों। इसके बरअक्स शहर की ज़िंदगी घुटन, मादा परस्ती, फ़ज़ाई आलूदगी, चालाक और पेशावर लोगों की आबादी समझी जाती है। बकौल शायर, शहर में है गुल और शोर बहुत, शहर में है गुल और शोर बहुत, और हिर्सो हवा का ज़ोर बहुत। पहले के ज़माने में गांव के लोग सिर्फ़ तालीम या इलाज के लिए शहरों का रुख किया करते थे और रिहाइश के लिए गांव को ही तरजीह दिया करते थे। पर अब सब कुछ पहले जैसा नहीं रहा, बल्कि बहुत कुछ बदल गया है।
گاؤں کے لوگوں کے اندر وہ ساری خصوصیات باقی نہیں رہیں جن کا تذکرہ اوپر کیا گیا ہے۔ اب گاؤں کے لوگوں کے اندر ایک دوسرے کے تئیں نفرت اور حسد کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے۔ خاندانی جھگڑے اور مذہبی تناؤ زوروں پر ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ گاؤں کے انتخابات بھی ہیں۔ اب وہ تازہ و خالص دودھ خود گاؤں والوں کو میسر نہیں ہے جو پہلے ہوا کرتا تھا۔ اب تو لگتا ہے کہ شاید پرندے بھی کہیں ہجرت کر گئے ہیں۔ اب نہ وہ کھیل کود ہوتے ہیں نہ ہی چوپال لگتی ہے۔ ہاں، غلہ اب بھی کھیتوں میں پیدا ہوتا ہے، ہرے بھرے کھیت اب بھی لہلہاتے ہیں، لیکن کسان اب وہی غلہ پیدا کرتا ہے جس کی قیمت بازار میں زیادہ ملتی ہو۔ تازہ آب و ہوا اب بھی گاؤں کے اندر دستیاب ہے، لیکن اب گاؤں کی زندگی میں وہ کشش باقی نہیں رہی جو کبھی ہوا کرتی تھی۔ اب تو شہری زندگی گاؤں کے مقابلے میں زیادہ بہتر نظر آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ گاؤں سے شہروں کی طرف ہجرت کا رجحان بے تحاشا بڑھا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق آنے والے 20-25 سالوں کے اندر گاؤں کی تقریباً 70% آبادی شہروں کی طرف منتقل ہو جائے گی، اور یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ شہروں کے اندر اسکول، ہسپتال، بجلی، سڑک کی سہولیات، روزگار، کھیل کود اور خدمات کے قبیل کی تمام چیزیں مہیا ہیں۔ لوگ ایک دوسرے کا بلا معاوضہ تعاون تو نہیں کرتے، لیکن ایک دوسرے سے حسد و جلن بھی نہیں رکھتے۔ بلکہ شہر کے اندر اکثر لوگوں کو اپنے پڑوسی تک کی خبر نہیں رہتی کہ کون ہے اور کہاں کا ہے۔ تو پوری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ گاؤں کی زندگی ہو یا شہر کی، ہر جگہ اگر کچھ فوائد ہیں تو کچھ نقصانات بھی ہیں۔ اگر کچھ آسانیاں ہیں تو کچھ پریشانیاں بھی ہیں، اگر سہولیات ہیں تو مشکلات بھی ہیں۔ گاؤں کے اندر پرسکون ماحول اور شانت واتاورن ہے تو شہروں کے اندر نہیں ہے۔ گاؤں کے اندر آلودگی اور پردوشن بالکل بھی نہیں ہے، جبکہ شہروں کے اندر بہت زیادہ ہے۔ گاؤں کے لوگوں کے اندر ملت داری اور سماجکتا بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن شہروں کے اندر لوگ اپنے پڑوسی تک کو نہیں جانتے۔ اسی طرح شہروں کے اندر تعلیم کی شرح اور مقدار بہت زیادہ ہے، کیونکہ اچھے اسکول اور کالج موجود ہیں، جبکہ گاؤں کے اندر تعلیمی پسماندگی بہت زیادہ ہے۔ شہروں کے اندر علاج کے لیے بڑے اسپتال اور ماہر ڈاکٹر موجود ہیں، جبکہ گاؤں کے اندر یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ شہروں کے اندر آنے جانے اور سفر کے بہت سے ذرائع موجود ہیں، جبکہ گاؤں کے اندر سادھن کا مسئلہ بہت ہی اہم ہے اور اس کی بہت زیادہ دقت ہے۔ اسی طرح شہروں کے اندر پکی سڑکیں، بجلی کا اچھا انتظام ہے، جبکہ گاؤں کے اندر اگر بارش ہو جائے تو لوگوں کو اپنے ہی گھروں میں قید ہونا پڑتا ہے۔ تو نتیجہ یہ نکلا کہ کبھی کسی کو مکمل جہاں نہیں ملتا، کبھی کسی کو مکمل جہاں نہیں ملتا، کہیں زمین تو کہیں آسمان نہیں ملتا۔ آخر میں گاؤں کے بدلتے حالات کے تعلق سے میں اپنا نقطہ نظر آپ کے سامنے ضرور رکھوں گا کہ گاؤں کی موجودہ صورتحال دیکھ کر میں کبھی کبھار سوچتا ہوں تو یقین نہیں آتا کہ کیا یہ وہی گاؤں ہے جہاں ہم نے آنکھیں کھولی تھیں، جہاں ہم گلیوں میں مل جل کر کھیلتے تھے، جہاں پیار و محبت اور امن و شانتی کی فضا قائم تھی۔ گلیاں اور چوبارے کچے سہی مگر رشتے پکے ہوا کرتے تھے۔ محلے کا ہر گھر اپنا گھر لگتا تھا، مہمانوں کو بوجھ نہیں سمجھا جاتا تھا۔ ایک گھر کا مہمان محلے بھر کا مہمان لگتا تھا۔ لوگ چوپالوں میں بیٹھ کر ایک دوسرے کا انتظار کیا کرتے تھے۔ اگر ایک دن کوئی نہیں پہنچتا تو اس کے حال چال کے لیے، اس کی مزاج پرسی کے لیے باضابطہ اس کے گھر جایا جاتا تھا۔ یہ کہانی صرف میرے گاؤں کی نہیں ہے، بلکہ ہر اس گاؤں کی ہے جہاں ٹیکنالوجی نے ابھی تک ڈیرے نہیں ڈالے تھے۔ یہ 2-3 دہائی پہلے کا گاؤں ہے۔ پھر یہ سب کچھ اتنی جلدی ختم ہوا کسی کو اس کا احساس تک نہیں ہوا، اور یہ سب چیزیں رفتہ رفتہ ہم سے روٹ گئیں۔ اب کوئی کسی کا انتظار نہیں کرتا ہے۔ اب گاؤں اور گاؤں کے سب لوگ یکسر بدل چکے ہیں۔ گھر اور سڑکیں پکی ہو گئیں، لیکن لوگوں کے دل پتھر کی طرح سخت ہوتے چلے گئے۔ گھر کشادہ اور بڑے ضرور ہوئے، لیکن لوگوں کے دل تنگ ہوتے چلے گئے۔ آخر میں بس یہی کہوں گا کہ میرا مقصد گاؤں والوں کو یا کسی شہر والے کو کوئی تکلیف پہنچانا ہرگز نہیں تھا، لیکن پھر بھی اگر کسی کو میری بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں۔ اگر آپ میری باتوں سے سہمت ہیں تو اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ ناظرین، مجھے بھی گاؤں کی یاد آ گئی اور میں بھی ایموشنل اور بھاؤک ہو رہا ہوں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر ایک نئے وشے اور نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔